पाकिस्तान अहम मौशी मोड़ पर पहुंच चुका, मुल्क पायदार मईशत और तवीलुल मुद्दती तरक्की की राह पर चल पड़ा है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का अमरीकी जरीदे USA टुडे को इंटरव्यू। कहा, कई बरसों बाद पहली बार पाकिस्तान ने प्राइमरी बजट सरप्लस और करंट अकाउंट सरप्लस हासिल किया है, जो मुसलसल खसारों के चक्कर से निकलने की वाज़ेह अलामत है। तरसीलात ज़र में नुमाया इजाफा इस बेहतरी का अहम सबब बना। मईशत अब बरामदात पर मबनी तरक्की की जानिब बढ़ रही है। मकामी और गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए नए मौके पैदा हो रहे हैं। Arif Habib Consortium's revised bid stands at 135 billion. Lucky Consortium, your turn to consider. We would like to congratulate Arif Habib Consortium on The Lucky Consortium has decided not to revise their bid offer. So the highest bid offer stands at 135 billion submitted by Arif Habib Consortium Limited. Congratulations to Arif Habib Consortium and also congratulations to Lucky Consortium. कौमी एयरलाइन की बोली फाइनल, मंजूरी के बाद जहाज अब आरिफ हबीब कंसोर्शियम उड़ाएगा। PIA को आरिफ हबीब कंसोर्शियम ने 135 अरब में खरीद लिया। लकी कंसोर्शियम ने 134 अरब रुपए की आखिरी बोली दी। हतमी बोली का फैसला ओपन बिडिंग के जरिए किया गया। कौमी एयरलाइन के 75% शेयर्स की रेफरेंस प्राइस 100 अरब रखी गई। पाकिस्तान की सिफारती सतह पर एक और कामयाबी। मुत्तहदा अरब अमारात के सदर मोहम्मद बिन जायद अल नहान 26 दिसंबर को पाकिस्तान का दौरा करेंगे। अमाराती सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत अहम शख्सियात से मुलाकातें करेंगे। सिफारती ज़राए के मुताबिक मुलाकातों में दो तरफ़ा अमूर और पाकिस्तान UAE ताल्लुकात पर बातचीत की जाएगी। पाक चीन दोस्ती हिमालय से ऊंची है। वज़ीर इत्तलात अता ताड़र कहते हैं, पाकिस्तान और चीन के दरमियान मौसर और मजबूत ताल्लुकात हैं। पाक चीन दोस्ती आजमूदा और लाजवाल है। CPEC मंसूबा पाक चीन दोस्ती की अजमत का अकास है। CPEC मुख्तलिफ ममालिक को जोड़ने वाला मंसूबा है। जंग में शिकस्त खुर्दा भारत के मीडिया ने झूठा प्रोपेगेंडा किया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का दौरा। नेशनल सिक्योरिटी एंड वॉर कोर्स के पैनल्स ने ब्रीफिंग दी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा, कौमी सलामती के उभरते चैलेंजेस मुसलसल नौइयत के हैं। मुस्तकबिल के खतरात रिवायती नहीं, प्रॉक्सीज के जरिए सामने आ रहे हैं। दुश्मन दाखिली कमजोरियों से फ़ायदा उठाने के लिए गैर रिवायती हरबे इस्तेमाल कर रहा है। नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी स्ट्रैटेजिक क़यादत की तैयारी में कलीदी किरदार अदा कर रही है। सदर आसिफ अली जरदारी की करबला में रोज़ा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हज़रत अब्बास इब्न अली पर हाज़िरे। सदर मुमलिकत ने फातिह ख़्वानी की और नवाफिल अदा किए। सदर मुमलिकत ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को हक, अदल और इस्तेकामत की अब्दी अलामत करार दिया। गवर्नर करबला डॉक्टर नसीफ जासिम अल खताबी भी सदर जरदारी के हमरा थे। PTI के साबिक रहनुमाओं की नेशनल डायलॉग कमेटी ने वज़ीर आज़म की मुज़ाकरात की दावत को खुशाइंद करार दे दिया। कमेटी की हुकूमत से PTI की सीनियर क़यादत को पैरोल पर रिहा करने की दरख्वास्त। शाह महमूद कुरैशी, यास्मीन राशिद, महमूद रशीद, एजाज चौधरी और उमर चीमा की रिहाई का मुतालबा। कमेटी के मुताबिक रिहाई के बाद PTI रहनुमा मुज़ाकराती अमल में मौसर किरदार अदा कर सकेंगे। इलेक्शन कमीशन में ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी केस की समाअत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और शहरनाज उमर अयूब के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत 13 जनवरी तक मुलतवी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के वकील को आइंदा समाअत से कबल पावर ऑफ अटॉर्नी जमा कराने की हिदायत कर दी। पंजाब प्रोटेक्शन ऑफ प्रॉपर्टी ऑनरशिप ऑर्डिनेंस 2025 के खिलाफ दरखास्तें। लाहौर हाई कोर्ट ने दरखास्तें लार्जर बेंच को भिजवा दी। पंजाब हुकूमत समेत तमाम फ़रीक़ैन को नोटिस जारी। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने कहा कि सेक्शन 8 के तहत कमेटी के पास तो इख्तियार ही नहीं कि वो कब्जा दिलवाए। अदालत ने तमाम दरखास्तों पर हुक्म इम्तना जारी कर दिया। कमेटियों से कार्रवाई का रिकॉर्ड तलब। लीबिया के आर्मी चीफ तैयारा हादसे में जाँ बहक। तैयारे में चीफ ऑफ स्टाफ लेफ्टिनेंट मोहम्मद अली अहमद और आला कमांडर समेत 5 अफराद सवार थे। तुर्क वज़ीर दाखिला के मुताबिक तैयारे का मलबा और लाशें मिल गई हैं।
طیارہ انقرہ ایئرپورٹ سے اڑان بھرنے کے کچھ ہی دیر بعد گر گیا۔ لیبیا کا اعلیٰ سطح کا وفد ترکیہ کے دورے کے بعد واپس جا رہا تھا۔ لیبیا کی قیادت نے حادثے کو عظیم سانحہ قرار دے دیا۔ 3 روزہ سوگ کا اعلان، ایمرجنسی سیل قائم کر دیا گیا۔ تکنیکی ٹیم کا تحقیقات کے لیے ترکیہ بھیجنے کا فیصلہ۔ ایران کے جوہری پروگرام سے متعلق تمام امور کا حل مکالمے کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ پاکستان کے قائم مقام مستقل مندوب عثمان جدون کا سلامتی کونسل کے اجلاس میں اظہار خیال۔ کہا پاکستان نے پابندیاں دوبارہ نافذ کرنے کی حمایت نہیں کی۔ فریقین کو جلد بازی سے باز رہنے کی تلقین کرتے ہوئے عثمان جدون نے کہا تصادم سے گریز ضروری ہے، سفارتکاری کو کامیاب ہونے کے لیے مزید وقت دیا جانا چاہیے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ایران کے جوہری پروگرام پر گرما گرم بحث۔ سلامتی کونسل میں ایرانی اور امریکی مندوبین میں تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ امریکی مندوب نے کہا کہ ایران سے براہ راست مذاکرات کے لیے تیار ہیں، تاہم ایران میں یورینیم کی افزودگی نہیں ہونی چاہیے۔ ایرانی مندوب نے واشنگٹن کی جانب سے عائد شرط کو مسترد کر دیا۔ کہا ایران کسی قسم کے دباؤ کے آگے نہیں جھکے گا۔ NPT رکن کی حیثیت سے پرامن نیوکلیئر پروگرام ایران کا جائز حق ہے۔ طالبان رجیم نے افغانستان کی معیشت کو تباہ کر دیا۔ اقوام متحدہ کا انتباہ۔ طالبان رجیم کا غیر قانونی قبضہ افغانستان کے شہریوں اور معیشت دونوں کے لیے ناسور بن گیا۔ انسانی حقوق کے بغیر افغان طالبان رجیم کی کوئی مالی اور قانونی حیثیت نہیں۔ اقوام متحدہ کا دو ٹوک پیغام۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق افغان معیشت کی تباہی کے باعث بے روزگاری 75% تک پہنچ گئی ہے۔ سرگودا میں تیز رفتار وین کی کار کو ٹکر، 4 افراد جاں بحق۔ حادثہ چکیاں کے مقام پر پیش آیا۔ وین سرگودا سے خوشاب جا رہی تھی۔ بالائی علاقوں میں برف باری، پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ وادی نیلم میں تیسرے روز بھی بارش اور برف باری کا سلسلہ وقفے سے جاری۔ بالائی علاقوں میں 2 فٹ سے زائد برف باری ریکارڈ کی گئی۔ بلوچستان میں سردی کے ڈیرے، زیارت میں درجہ حرارت -4، کوئٹہ میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کلام میں بھی پارہ -3 تک گر گیا۔ سبات مالم جبہ میں برف باری کے بعد دلکش اور حسین نظارے، سیاحوں کا ہلہ گلا۔ نتھیا گلی میں ٹھنڈی ہوائیں، محکمہ موسمیات کی کشمیر، مری، گلیات اور گرد و نواح میں موسم شدید سرد رہنے کی پیشگوئی۔ ملک بھر میں مسیحی برادری کرسمس کی تیاریوں میں مصروف، بازاروں اور مارکیٹوں میں رش بڑھ گیا۔ لاہور میں لبرٹی چوک میں 42 فٹ کا کرسمس ٹری سجا دیا گیا۔ مختلف گرجا گھروں میں خوبصورت لائٹنگ۔ اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے بھی کرسمس کی خصوصی تیاریاں۔ دنیا کے مختلف ممالک میں کرسمس کے رنگ، کرسمس ٹری سج گئے۔ نیو یارک، لندن، پیرس، ٹورانٹو، میکسیکو میں کرسمس کی تقریبات۔ گرجا گھروں کو خوبصورتی سے سجا دیا گیا۔ شاپنگ مالز اور سٹورز پر خریداری کے لیے لوگوں کا رش۔ نیو یارک، لندن اور پیرس میں خوبصورت اور رنگا رنگ جیزس پریڈ۔ دہلی میں انتہا پسند ہندو تنظیم بجرنگ دل نے مسیحی خواتین کو مذہبی تہوار منانے سے روک دیا۔ بھارتی جریدے منی کنٹرول کے مطابق ہندوتوا نظریے پر کاربند بھارت اقلیتوں کے منظم استحصال کی ریاست بن گیا۔ بھارت میں ہندوتوا کے شرپسند عناصر اقلیتوں کی مذہبی آزادی پر حملہ آور۔ بھارت میں مسلم اور مسیحی برادری کے خلاف انتہا پسندانہ واقعات خطرناک حد تک بڑھ چکے ہیں۔ نیپولو نے بولونیا کو 2-0 سے شکست دے دی۔ تیسری بار اطالوی سپر کپ بھی اپنے نام کر لیا۔ ڈیوڈ نیرس کے 2 گول کی بدولت نیپولی نے فتح اپنے نام کی۔ انگلش لیگ کپ کے کوارٹر فائنل میں آرسنل کی کرسٹل پیلس کے خلاف 7-8 پینلٹی شوٹ آؤٹ سے ڈرامائی جیت۔ کامیابی کے بعد آرسنل نے سیمی فائنل میں رسائی حاصل کر لی۔ مقررہ وقت میں میچ 1-1 گول سے برابر رہا۔ پاکستان ٹیلی ویژن کے مقبول اداکار نثار قادری کو رخصت ہوئے 2 برس بیت گئے۔ نثار قادری نے ٹی وی، فلموں، تھیٹر اور ریڈیو ڈراموں میں مختلف کردار ادا کیے۔ لاجواب ڈائیلاگ ڈیلیوری، بے مثال پرفارمنس، طنز و مزاح کی دنیا کے بے تاج بادشاہ معین اختر، کروڑوں دلوں پر راج کرنے والے کامیڈین معین اختر کا یوم پیدائش۔ ٹی وی، سٹیج اور سلور سکرین، معین اختر نے ہر جگہ اپنا سکہ منوایا۔ اور معروف شاعر اور نغمہ نگار قتیل شفائی کے مداح آج ان کی سالگرہ منا رہے ہیں۔
कतील शफाई 24 दिसंबर 1919 को हरिपुर में पैदा हुए। फिल्म नाइला, नौकर, इंतजार और इश्क लैला जैसी शोहरा आफाक फिल्मों के गीत लिखे जो आज भी मकबूल हैं।